गरीबों को कौन बुलाता है शादी पर, गरीबों का कौन रिश्तेदार होता है। एक मैसेज और पैगाम ज़रूर है, अहबाब की गोश गुजार करना चाहता हूँ और यकीनन अगर हमें समझ आए, हमारी ज़िंदगी के पलटने के लिए हमारी निगाह में हया पैदा हो जाए, शर्म वाली आँख अल्लाह हमें अता फरमा दे। इसमें बहुत बड़ा एक मैसेज है। मैंने एक शख्स के बारे में पढ़ा है कि उसकी उम्र कोई 80 साल के लगभग हो गई, 80 साल उम्र हो गई, घर में गुर्बत बड़ी है, बच्चे अभी छोटे थे, 80 साल की उम्र, जवान बेटी का बाप है, बच्चे बाकी छोटे हैं, बेटियां हैं, बेटे हैं, वो छोटे हैं, ये बूढ़ा आदमी है, घर के अंदर एक वक्त खाने को है, दो वक्त खाने को नहीं मिलता। आज हम तो अल्लाह की नेमतों की ना कदरी करने वाले हैं, ना शुक्री करने वाले हैं, ना शुक्री। ये जो हम कहते हैं ना, जो मारे गए थांते कुछ नहीं पल्ले रह गया, महंगाई ने हमारा सत्यानाश कर दिया, कभी ये भी सोच लिया कर कि मेरे वालिद के पास इतना था, मेरे दादा के पास इतना था, जो आज अल्लाह ने मुझे नेमतें दी हैं। जब रब की दी हुई नेमत को हम खा रहे हैं, इस्तेमाल कर रहे हैं, कि जितने अच्छे मकानों में आज मैं और आप रहते हैं, हमारे बाप दादा इतने अच्छे मकानों में रहते थे? अपने दिल से पूछ लें। जो नेमतें आज हमें मुयस्सर हैं, क्या हमारे बड़ों को मुयस्सर थी? मैं इस तरफ नहीं जा रहा कि उस वक्त गंदम का भाव क्या था और आज क्या है, उस वक्त शक्कर कहाँ मिलती थी और आज किस रेट पे मिलती है। ये नेमतें जो आज अल्लाह ने हमें दी हैं, क्या हमारे बड़ों के पास थी? तो हर बंदे का जवाब यही होगा कि नहीं थी। हम कभी शुक्र वाला पहलू भी तो सामने रख लें कि या अल्लाह तेरा शुक्र है, तूने आज हमें वो नेमतें अता फरमाई हैं जो पहले जमाने में वक्त के हुक्मरानों को भी मुयस्सर नहीं थी। ये एसी, ये एयर कूलर, ये पंखे उस वक्त के हुक्मरानों के पास थे। एक बंदा पास खड़ा हो जाता, बड़ा सारा पखा लेके वो चल रहे हैं, बादशाह सलामत का ये प्रोटोकॉल है। अल्लाह का शुक्र अदा किया करो, या अल्लाह तेरा शुक्र है। अब वो बूढ़ा शख्स है, एक वक्त के लिए मिलता है और कई कई दिन फाके आ जाते हैं। उसकी बीवी ने कहा है, बंदा खुदा तो मजदूरी के लिए जाओ, हो सकता है मजदूरी मिल जाए, बच्चों के लिए कुछ ना कुछ अल्लाह ताला असबाब पैदा कर दे। उस बूढ़े बाबे ने कहा, कौन मुझे ले जाएगा मजदूरी के लिए। खैर वो चला गया, सुबह से शाम तक खड़ा रहा, लेकिन बूढ़े शख्स को कौन मजदूरी के लिए ले जाता है। बूढ़ा हो, ज़ईफ़ हो, नादान हो, गरीब हो, किसकी नज़र पड़ती है। बंदा गरीब हो, उसे तो अपने रिश्तेदार भूल जाते हैं। सुबह से शाम तक खड़ा रहा, कोई नहीं ले गया मजदूरी के लिए। हमें तो वो वाला मजदूर चाहिए जो मशीन से ज़्यादा काम करे। हमें किसी की मजबूरी का क्या पता। हम तो चाहते हैं कि आने वाला आए, बस मशीन की तरह काम करे, वो मशीन की तरह बटन दबाओ, सुबह 8 बजे से शुरू करे तो शाम 8 बजे तक काम करता रहे। बस जिस वक्त मजदूरी देने का वक्त आए तो अल्लाह करे उन मजदूरी लेने याद ही न रहे, वो चला ही जाए। हमारी तो तबीयत ऐसी है ना, इंसान की फितरत में बुखल है, लेकिन रब फरमाता है इससे निकल जरा, अगर तू बरकतें चाहता है तो बुखल से निकल। अब वो बंदा गया, उसने वहां जाकर मजदूरी के अड्डे पे खड़ा रहा, शाम को वापस आया, दूसरे दिन फिर चला गया। अब जो बेचारा अपनी एक आध चपाती रोटी लेके जाता, उसकी बीवी किसी के घर के अंदर कोई बर्तन वगैरह साफ करती, उनका खाना बनाती, वो शाम को 1-2 चपातियाँ ले आती, बच्चों को खिलाती, शौहर को देती, वो चला जाता है। 1 दिन 2 दिन 3 दिन गुजर गए, जब घर में खाने के लिए कुछ नहीं आया तो उसकी जवान उम्र बेटी, उसे पता था, उसे शऊर था कि मेरे घर के हालात कैसे हैं। बाप जाता है मजदूरी के लिए, मजदूरी नहीं मिल रही। और बेटियां जो होती हैं ना, जिन्हें अपने वालिदैन का एहसास ज़्यादा होता है, बनिस्बत बेटों के ज़्यादा एहसास होता है। वो बच्ची कहती है, मैं रात बिस्तर पे लेट गई, सारी रात सोचती रही मैं क्या करूं, अल्लाह से दुआएं करती रही, या अल्लाह अगर मैं अपने वालिदैन के काम आ सकती हूं तो मुझे किसी खिदमत पे लगा।
میرے بوڑھے والدین ہیں، باپ جاتا ہے مزدوری کے لیے، مزدوری نہیں ملتی، کوئی لے کے نہیں جاتا کہ باپ کی تو نظر کمزور ہے، اس کی پشت اب وزن اٹھانے کے لائق قابل نہیں، میرا والد جاتا ہے کوئی مزدوری نہیں ملتی، واپس آ جاتا ہے، میرے مالک میں اگر اپنے ماں باپ کی خدمت کسی طور پہ کر سکتی ہوں تو مجھے کسی کام پہ لگا دے۔ بیٹی کہتی ہے میں رو رو کے اپنا تکیہ بھگو دیا، روتی رہی، دعائیں کرتی رہی، روتی رہی، دعائیں کرتی رہی، کوئی بات سمجھ میں نہیں آئی۔ روتے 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 جب پچھلی رات کا وقت ہوا تو میرے اوپر شیطان کا غلبہ ہوا، شیطان کا غلبہ ہوا۔ میں نے کہا میں جوان العمر ہوں اور کوئی کام نہیں کر سکتی، عزت سے اگر اپنے والدین کو نہیں پال سکتی تو پھر ذلت سے ہی صحیح۔ وہ لڑکی کہتی ہے میں اٹھی، میں نے آئینے میں اپنا چہرہ دیکھا، میرے خوبصورت ہونٹ، رخسار، پیشانی کی چمک، خوبصورت رنگت، جوانی کا خون، شیطان نے میرے بات دل میں ڈال دی۔ صبح اٹھی، میں نے اپنی ماں کو کہا کہ اماں مجھے فلاں میری ایک سہیلی کے ہاں شادی ہے، وہاں جانا چاہتی ہوں۔ ماں نے کہا ٹھیک ہے بیٹی چلے جاؤ۔ کہتی میں نے غسل کیا، نئے کپڑے پہنے، خوشبو لگائی، اپنے بالوں کو خوب سنوارا، باہر نکلی۔ کہتی میں چوک پہ شہر کے اس علاقے میں پہنچ گئی جہاں شہر بھر کے اوباش قسم کے لڑکے آتے، لڑکیاں آتی، جسم فروشی کے اڈے پہ چلی گئی۔ کہتی میں وہاں جا کر میں نے نقاب اوڑھ رکھا تھا، میں نے دیکھا کئی شرابی کبابی آئے، اس محفل میں چلی گئی جہاں حسن و شباب جسم فروشی کا اڈا تھا۔ کہتی وہاں جا کر کھڑی ہو گئی، اب ساری لڑکیاں تھی، لڑکے تھے۔ کہتی وہاں جا کر کھڑی رہی، میں نے کھڑے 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 کچھ دیر انتظار کیا پر کسی نے میری طرف نہیں دیکھا، میری طرف کسی نے بھی نظر اٹھا کے نہیں دیکھا۔ میں نے چونکہ پردہ کیا تھا، کہتی میں نے اپنا پردہ اتار دیا، اب تو کوئی دیکھے میرا حسن، میرے رخسار، میرے لب۔ کہتے کسی نے نہیں دیکھا، میں نے اپنے سر سے دوپٹہ اتار دیا، کسی کو لہراتے ہوئے بال اپنی طرف متوجہ کریں اور کوئی میرے پاس بھی آئے، مجھ سے میرے جسم کی قیمت پوچھے، میں بھی اپنا جسم اس کے حوالے کر دوں۔ کہتی ہے کوئی نہیں آیا، میں نے اور اپنا لباس اتارا اور اتارا، نہیں کوئی کام بن سکا، کسی نے نہیں دیکھا۔ وہ لڑکی آئی پلٹ کے، سارا دن وہیں کھڑی رہی، لباس پہنا، گھر آ گئی۔ جب شام کو گھر آئی، دروازے پہ دستک دی، دروازہ کھولا، اندر گئی، تھڑ کر کے اپنی گھر کے آنگن میں گری، جیسے غشی کی کیفیت ہے، بے ہوشی کی کیفیت ہے۔ والدین دوڑ کے آئے، بیٹی کیا ہوا، تو شادی پہ گئی تھی۔ اب بیٹی اپنے باپ کو، ماں کو بات سناتی ہے میں شادی پہ نہیں گئی۔ غریبوں کو کون بلاتا ہے شادی پر؟ غریبوں کا کون رشتہ دار ہوتا ہے؟ کون سے دوست اور سہیلیاں ہوتے ہیں ان کے لیے جن کے ہاں کھانے کے لیے کچھ نہ ہو؟ لوگ تو بڑوں بڑوں کو دعوت پہ بلایا کرتے ہیں۔ کوئی شادی نہیں تھی، وہ بتا رہی ہے کہ میں فلاں جگہ گئی تھی، ساری رات سوچنے کے بعد وہاں پہنچی تھی۔ اب باپ بڑا پریشان ہے، بیٹی پھر ہوا کیا؟ اس نے کہا ابا میں وہاں گئی، میں نے یوں جا کر کھڑی ہو گئی، وہاں میں نے لوگوں کو دیکھا، مردوں کو، عورتوں کو دیکھا، میں نے اپنے چہرے کا نقاب ہٹایا، پھر سر سے دوپٹہ اتارا، پھر نیم برہنہ ہو گئی۔ اب سارے لوگ ذرا اپنے دل پہ ہاتھ رکھ کے سنیے، اس بات کو سنیے، خدارا یہ پیغام خود بھی دل پہ لیجئے یار، اسے دل سے سنیے، کوئی بات دل پہ لگنے والی بھی ہوتی ہے، اپنے دوستوں کو، نوجوانوں کو بتائیے۔ وہ بیٹی کہتی ہے ابا جی میں سارا دن کھڑی رہی، لوگوں کو دعوت گناہ دیتی رہی، پر کسی نے میری طرف نگاہ اٹھا کر بھی نہیں دیکھا۔ وہ باپ، ان کی آنکھیں نم تھی، جلدی سے اٹھا، جا کر مصلی پہ گرا، سر سجدے میں رکھا، اللہ کا شکر ادا کیا۔ باپ رویا، رو رو کے پلٹ کے آ کے پھر اپنی بیٹی کو کہتا ہے بیٹی مجھے پھر سے سناؤ کیا ہوا؟ بیٹی کہتی ابا جی سارا دن کھڑی رہی، کسی نے میری طرف نہیں دیکھا۔ باپ نے ایک جملہ بولا جو میں فی زمانہ جتنے بیٹیوں کے باپ ہو، بہنوں کے بھائی ہو، نوجوان ہو، سب کی خدمت میں سنانا چاہتا ہوں۔
وہ باپ اپنی بیٹی کو کہتا ہے بیٹی تیری طرف کوئی نگاہ اٹھا کے دیکھ بھی کیسے سکتا ہے؟ میں نے اپنے زندگی کے 80 سالوں میں کسی کی طرف بری نظر سے دیکھا نہیں، اللہ میری عزت کو پامال ہونے نہیں دے گا۔ اپنے گھر کو بچانا ہے تو پہلے اپنے یہاں سے نظر سے شروع کر۔ کسی کی بیٹی کو عزت دے، اللہ تیری بیٹی کو عزت عطا فرمائے گا۔ کسی کی بہن کو عزت دے، اللہ تیرے گھر کے آنگن میں بیٹھنے والی تیری ہمشیر کو عزت کی زندگی عطا فرما دے گا۔ صاحب دنیا نقد سودا، اس ہاتھ دے اس ہاتھ لے۔ اللہ ہر ایک کو جو بھی خاتون خانہ ہیں، بیٹیاں ہیں، مائیں ہیں، بہنیں ہیں، انہیں سیدہ زہرا سلام اللہ علیہا کی چادر تطہیر کی برکت سے اللہ عزت والی زندگی عطا فرمائے۔